الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللہ رب العزت کی بے شمار نعمتیں انسان کے اوپر ہر وقت برستی رہتی ہے اور ہر ایک نعمت ایسی کہ انسان اس کا صحیح طور پر شکر ادا نہیں کر سکتا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر تم اللہ رب العزت کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہو تو شمار نہیں کر سکتے اللہ رب العزت کی نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت ایمان ہے ایمان یہ سب سے بڑی دولت ہے اگر ایمان نہ ہو تو انسان اللہ رب العزت کا قرب نہیں پا سکتا اگر ایمان نہ ہو تو قیامت کے میدان میں عزت نہیں پا سکتا اگر ایمان نہ ہو اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات نہیں ہو سکتی اگر ایمان نہ ہو اللہ رب العزت کا دیدار نہیں ہو سکتا اگر ایمان نہ ہو کسی بھی نبی سے ملاقات نہیں ہو سکتی اللہ کے محبوب بندوں سے ملاقات نہیں ہو سکتی اللہ کے ولیوں سے ملاقات نہیں ہو سکتی صحابہ کرام سے ملاقات نہیں ہو سکتی اگر ایمان نہ ہو جنت کی نعمتیں انسان حاصل نہیں کر سکتا اگر ایمان نہ ہو قبر کی زندگی بھی اس کے لیے مشکل اگر ایمان نہ ہو قیامت کا دن بھی اس کے لیے ذلیل اور رسوا کرنے والا اگر ایمان نہ ہو جہنم کا دائمی اور ہمیشہ ہمیشہ کا عذاب اس کا مقدر بننے والا اگر ایمان نہ ہو تو رب رحمان کی ناراضی کو وہ مول لینے والا بن جاتا ہے آپ اندازہ لگائیں کہ ایمان کتنی بڑی دولت ہے جتنی بڑی دولت ہوتی ہے اس کی حفاظت کے اتنے ہی انتظام کیے جاتے ہیں گھروں کے اندر اینٹیں پڑی رہتی ہے برتن رکھے رہتے ہیں قیمتی سے قیمتی لباس رکھے رہتے ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ گھر کے اندر سونے اور چاندی کے زیورات بھی رکھے ہوئے رہتے ہیں چیز جتنی زیادہ قیمتی اتنے ہی اس کی حفاظت کے انتظام بھی پختہ مٹی اور ڈھیلوں کے ڈھیر کو انسان اپنے دروازوں میں ڈال دیتا ہے برتنوں کو سامنے رکھ دیتا ہے اوڑھنے بچھانے کے کپڑے بستروں کے اوپر چارپائیوں کے اوپر پڑے رہتے ہیں لیکن سونے اور چاندی کا جو زیور ہوتا ہے اس کے کیسے انتظام ہوتے ہیں انسان اس کو سیف الماری میں رکھتا ہے اس کا لوک الگ ہوتا ہے بڑا سا بکس ہوتا ہے اس کے اندر رکھتا ہے اس کا لوک الگ ہوتا ہے پھر اس کے اندر چھوٹا سا بکس الگ ہوتا ہے اس کا لوک الگ ہوتا ہے یہ حفاظت کیوں کر رہا ہے اس لیے کہ دولت جتنی زیادہ بڑی ہے اس کی حفاظت کے انتظام بھی اتنے ہی پختہ ہونے چاہیے میرے بھائیوں
ہمارے پاس ایمان سب سے بڑی دولت ہے، اور ایمان کی حفاظت کرنا ہماری بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ ذمہ داری حفاظت کی اس وقت اور زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ جب دشمن ساتھ لگا ہوا ہوتا ہے۔ ابھی میری ایک بندے سے ملاقات ہوئی ایک دو دن پہلے، تو اس نے اپنا ایک واقعہ بتلایا کہ ہمارے یہاں ایک بکری ہے جس کی قیمت تقریباً 50,000 روپیے ہیں۔ اس نے جو آگے بات بتلائی وہ ذرا عبرت کی بات ہے۔ اس نے کہا کہ مجھ کو میرے دل میں یہ احساس پیدا ہو گیا، مجھ کو یہ فکر لاحق ہو گئی کہ کہیں اس کو کوئی دشمن کھول کر نہ لے جائے، چور اس کو چرا کر نہ لے جائے۔ اس لیے میں نے تقریباً ایک مہینہ یا دو مہینے جاگ کر گزار دیے۔ کیوں؟ دشمن کا ڈر تھا۔ اسی طرح ایمان کی جو بڑی دولت اللہ رب العزت نے ہم کو عطا فرمائی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ دشمن شیطان کی شکل میں لگا ہوا ہے، اور وہ ہر وقت سوچتا ہے کہ میں کس طرح انسان کے ایمان کو اس سے چھین لوں۔ اور میرے بھائیوں، وہ نہ کبھی سستی سے کام کرتا ہے، نہ کسی سے روب میں آتا ہے، بلکہ بڑی سے بڑی شخصیت پر وہ حملہ کر دیتا ہے۔ امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کا واقعہ مشہور ہے۔ ان کے رفقا کلیمے کی تلقین کرنے لگے، تو انہوں نے کلیمہ پڑھنے کے بجائے یہ کہا، لا، نو، نو، میں نہیں پڑھتا کلیمہ۔ تو رفقا اور گھر والے اور شاگرد گھبرا گئے کہ ساری زندگی اتنی بڑی خدمت انجام دی اور اب یہ کلیمہ پڑھنے سے منع کر رہے ہیں۔ بے چین ہو گئے۔ تھوڑی دیر میں ان کو افاقہ ہوا، وہ ٹھیک ہو گئے، ہوش میں آئے۔ گھر والوں نے کہا کہ حضرت، ہم آپ کو کلیمے کی تلقین کر رہے تھے اور آپ لا کیوں کہہ رہے تھے؟ تو حضرت نے جواب دیا کہ میں اصل میں تمہارا جواب نہیں دے رہا تھا، بلکہ شیطان میرے پاس آیا تھا اور مجھ کو یہ کہہ رہا تھا کہ اے احمد ابن حنبل، تو نے ساری زندگی دین کی خدمت انجام دی ہے، تو نے اللہ کے کلام کے لیے اپنی ننگی پیٹھ پر کوڑے کھائے ہیں، تو نے تو بڑی خدمت انجام دی ہے، اور تو میرے جال سے نکل کر بچ گیا اور اپنے ایمان کو سلامت دنیا سے لے گیا۔ امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں اس کے جواب میں کہہ رہا تھا کہ لا، نہیں، جب تک میرے سانس ابھی باقی ہے، میرا انتقال نہیں ہوتا، تو میرے ایمان کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ میں ایمان بچا کر بھی لے جاؤں گا یا نہیں لے جا سکتا۔ تو جاتے جاتے شیطان نے کہا کہ اے احمد ابن حنبل، تیرے علم نے تجھے بچا لیا۔ تو امام احمد ابن حنبل نے پھر جواب دیا کہ لا، نہیں، ابھی تک میرا ایمان محفوظ نہیں ہے، جب تک میرے جسم میں جان موجود ہے۔ تو دیکھو شیطان کتنی بڑی بڑی شخصیت پر حملہ کرتا ہے۔ اب ہم اپنے ایمان کو کیسے محفوظ کر سکتے ہیں؟ یاد رکھیں کہ ایمان کے تین درجے ہیں۔ ایک درجے کا نام ہے علم الیقین، ایک درجے کا نام ہے عین الیقین، اور ایک درجے کا نام ہے حق الیقین۔ علم الیقین کا مطلب تو یہ ہے کہ کسی انسان نے یہ خبر دی کہ فلاں بندہ مسجد کے اندر آ گیا، تو یہ یقین ہو گیا نا کہ فلاں بندہ آ گیا۔ اور عین الیقین یہ ہوتا ہے کہ اس کو خود آنکھوں سے دیکھ لیا،
تو اب اور یقین مضبوط ہو گیا. پہلا درجہ کمزور تھا. اگر دوسرا بندہ آ کر یہ کہہ دیتا کہ ابھی نہیں آیا تو شک پڑ سکتا تھا، اور جب آنکھوں سے دیکھ لیا تو یقین اور مضبوط ہو گیا. اور ایک ہوتا ہے حق الیقین، کہ انسان کے اوپر ہی وہ گزرے، وہ حالت، وہ کیفیت گزرے. یاد رکھیں کہ عین الیقین یعنی ایمان کا پہلا حصہ، یہ انسان کے جنت میں داخل ہونے کا سبب تو بن جائے گا. علم الیقین ایک ایسا درجہ ہے کہ جس درجے پر انسان بہت جلدی بہک جاتا ہے. چنانچہ کیسے بہکتا ہے؟ کسی انسان کے اوپر تنگ دستی آ گئی، فقر و فاقہ آ گیا، تنگ دستی کے خوف سے، غربت کے خوف سے انسان اپنے ایمان کو بدل دیتا ہے. کیوں بدل دیتا ہے؟ اس لیے کہ اس نے اپنے ایمان کے اوپر محنت نہیں کی ہے. ذرا سی تنگی آئی، ذرا سی پریشانی آئی، فوراً وہ اپنے ایمان کو بدل دیتا ہے. لیکن یاد رکھے کہ وسعت کا ہونا، مالداری کا ہونا، فقر و فاقے کا ہونا، اس کا تعلق تقدیر کے ساتھ ہے. فقیر اور تنگ دست ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ انسان اپنے ایمان ہی کو بدل ڈالے. اگر انسان کے اوپر فقر و فاقہ آیا ہے، تنگ دستی کا اس کو سامنا کرنا پڑا ہے، وہ ذرا اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جائزہ لیں، کیسی تنگ دستی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر آئی. اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا کہ دو دو مہینے ہمارے گھر کے اندر ایسے گزر جاتے تھے کہ گھر میں چولہا نہیں چلتا تھا، صرف کھجور اور پانی پر گزارا ہوتا تھا. اور بستر کیا تھا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نرم نرم گدوں پر نہیں سوتے تھے، بلکہ ایسا بستر ہوتا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن مبارک پر اس کے نشانات پڑ جاتے. ام سلمہ رضی اللہ عنہا نے ایک دفعہ اس کی چار تہہ کر دی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام صبح اٹھے اور معلوم کیا کہ آج کون سا بستر بچھایا گیا تھا. کہا کہ بستر تو وہی تھا لیکن اس کی تہہ چار مرتبہ کر دی تھی. تو کہا کہ مجھ کو یہ اچھا نہیں لگا، اس لیے کہ اس کے اوپر سکون مجھ کو زیادہ ملا تھا اور اللہ رب العزت کے پاس آنے میں مجھ کو دیر ہو گئی تھی. تو جو لوگ تنگ دستی کی وجہ سے، فقر و فاقے کی وجہ سے اپنے ایمان کو چھوڑ رہے ہیں، وہ ذرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی اس سیرت کو بھی تو دیکھے، اس ادا کو بھی تو دیکھے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر تنگ دستی آئی، لیکن کیا مجال کہ ایمان میں ذرہ برابر بھی شک اور شبہ ہوتا. بہت سے مسلمان ذرا سی پریشانیوں کا شکار ہو کر، ذرا سا مصیبتوں کا سامنا کر کے اپنے ایمان کو چھوڑ بیٹھتے ہیں اور گھبرا جاتے ہیں. وہ ذرا ہمارے اکابرین کی زندگی کو تو دیکھے. ہمارے حضرت نے ایک واقعہ سنایا کہ مولانا محمد علی جوہر بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں، ان کو خبر ہو گئی کہ آپ کی بیٹی بہت زیادہ طبیعت خراب ہے اور اس کی وجہ سے اس کا انتقال ہو گیا. تو حضرت نے بہت لمبا لیٹر لکھا، خط لکھا، اس کے اندر بہت زیادہ ایمان افروز باتیں تھی. میں نے پڑھا، ایسے ایمان افروز باتیں تھی کہ انسان کا ایمان تازہ ہو جائے. آخر میں جو حضرت نے بات لکھی وہ ہم سب کے لیے عبرت کی بات ہے. آخر میں حضرت نے لکھا کہ بیٹی کی صحت اگرچہ ہم کو مطلوب ہے، بیٹی کی صحت اگرچہ ہم کو مطلوب ہے،
لیکن اے خدا تجھ کو اگر مطلوب نہیں ہم کو بھی منظور نہیں. اے خدا تجھ کو اگر مطلوب نہیں ہم کو بھی منظور نہیں. کیسی پریشانی آئی, لیکن ایسے حالات میں اللہ رب العزت سے کتنی محبت تھی, اللہ رب العزت کی مرضی میں اپنی مرضی کو کیسے فنا کر دیا تھا کہ بیٹی کا جنازہ پڑا ہوا ہے اور یہ الفاظ ادا ہو رہے ہیں. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو گیا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی آنکھوں میں آنسو ہیں. آپ سمجھ سکتے ہیں جس کے یہاں کوئی بیٹا نہ ہو اور پھر چلتا پھرتا بیٹا انتقال کر جائے, فوت ہو جائے, باپ کے لیے کتنا بڑا صدمہ ہوتا ہے. لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام آنکھوں سے آنسو بہا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ یہ بھی ارشاد فرما رہے ہیں, اے اللہ جس حال میں تو راضی اسی حال میں میں راضی. کیوں چھوڑتے ہیں مسلمان اپنے ایمان کو مصیبتوں میں مبتلا ہو کر؟ کیوں یہ نہیں سوچتے کہ اللہ کی مرضی یہی ہے؟ اصل وجہ یہ ہے کہ اللہ سے محبت نہیں ہے. اگر اللہ سے محبت ہوتی تو پھر بندے کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے. کسی شاعر نے کہا ہے کہ تیرا غم بھی مجھ کو عزیز ہے. جب انسان کو اللہ سے محبت ہوتی ہے, اللہ سے پیار ہوتا ہے اور اللہ کی مرضی میں اپنے مرضی کو انسان فنا کر دیتا ہے, تو پھر چاہے جیسی ہی پریشانیاں کیوں نہ آئیں, جیسے ہی غموں سے اس کو سامنا کیوں نہ کرنا پڑ جائے, اس حال میں بھی بندہ یہی کہتا ہے کہ تیرا غم بھی مجھ کو عزیز ہے, اللہ کہ یہ تیری دی ہوئی چیز ہے. اگر آپ نے ساری زندگی مجھ کو کھلایا پلایا, ساری زندگی اگر آپ نے میرے اوپر نعمتوں کی بوچھار کر دی, اگر یہ ذرا سی تنگ دستی آئی, اللہ میں اس حال میں بھی آپ سے راضی ہوں. کیوں چھوڑتا ہے مسلمان اپنے ایمان کو؟ بہت سے لوگ دھمکیوں کی وجہ سے اپنے ایمان کو چھوڑ بیٹھتے ہیں. ذرا سی دھمکی دی فوراً اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے. ایک صحابی کا واقعہ ہے, پھانسی کے تختے پر ان کو لایا گیا اور ان سے کہا گیا کہ ہم آپ سے آپ کے ایمان کو چھیننا نہیں چاہتے, لیکن آپ صرف اتنی سی بات کہہ دے کہ میری جگہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے, ہم تم کو چھوڑ دیں گے, تم اتنی سی بات کہہ دو. تو ان صحابی نے جو عشق بھرا جواب دیا وہ یقیناً قابل عبرت ہے. انہوں نے کہا کہ تم تو یہ کہتے ہو کہ میری جگہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے, کافرو مشرکو کان کھول کر سن لے, اگر اللہ رب العزت مجھ کو ایک جان کی بجائے 100 جان بھی عطا فرمائے اور 100 مرتبہ مجھ کو تخت دار پر چڑھا دیا جائے, میں اس کو پسند کر لوں گا, لیکن میں یہ نہیں پسند کروں گا کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں ایک کانٹا بھی چبھ جائے. بہت سے لوگ عہدوں کی لالچ سے, روپیے پیسوں کے لالچ سے اپنے ایمان کو تباہ کر رہے ہیں, اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھ رہے ہیں. وہ ذرا سوچے تو صحیح, کیا دنیا میں ساری زندگی رہنا ہے, قبر میں نہیں جانا, اپنے رب کو منہ نہیں دکھانا, اپنے رب کو جواب نہیں دینا؟ کیا ان کے اندر ہمت ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے تکلیف دے عذاب کو برداشت کر سکے؟ لیکن دنیا کے ذرا سے عہدوں کی وجہ سے, لالچ کی وجہ سے, حرص کی وجہ سے, مال و دولت کے ذرا سے ڈھیر کو دیکھنے کی وجہ سے وہ اپنے ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. وہ ذرا سوچے, شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کا واقعہ, بڑھاپے کی عمر ہے اور مالٹا کی جیل میں زندگی گزار رہے ہیں, لالچ دیا جا رہا ہے آپ کو چھوڑ دیا جائے گا, آپ آزاد زندگی گزارو گے. کیا ہر بوڑھا یہ نہیں چاہتا کہ میں آزاد زندگی گزاروں؟ اب مالٹا کا وہ علاقہ, وہ جزیرہ, اتنا ٹھنڈا علاقہ,
حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ اتنا ٹھنڈا علاقہ وہ کہ اگر ہم رات کو لوٹے کے اندر پانی بھر کر رکھتے تو صبح کو ہم دیکھتے کہ وہ برف کی شکل میں تبدیل ہو چکا ہوتا. اب آپ دیکھیں کہ ایک بوڑھا ہے اور 70 سال کی عمر تقریباً اس کی ہو چکی ہے اور وہ ایسی پریشانی کی زندگی گزار رہا ہے, قید و بند کی زندگی گزار رہا ہے, کال کوٹری کی زندگی گزار رہا ہے, اور اپنے وطن سے لاکھوں میل دور ہندوستان سے مالٹا کتنی کلومیٹر ہے وہاں جا کر زندگی گزار رہا ہے. ایسے حالت میں ان کو لالچ دیا جا رہا ہے. شیخ الہند بس آپ یہ کہہ دے کہ جو فتویٰ آپ نے دیا ہے میں اس کی تائید نہیں کرتا, جو میرے سائن ہیں وہ غلط طریقے سے اس کے اوپر کیے گئے ہیں. تو حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے ان سب لالچوں کو دیکھ کر جو جواب دیا وہ ان سب مسلمانوں کے لیے, ان بے غیرتوں کے لیے, ان عہدوں کے لالچیوں کے لیے عبرت کا نشان ہے. حضرت نے فرمایا مر تو جاؤں گا, ایسی آزادی پر ٹھوکر تو مار دوں گا, لیکن میں کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ انگریزوں کے خلاف جو فتویٰ دیا تھا اس کے اندر میری تائید نہیں ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کتنے مسلمان صرف لالچ کی وجہ سے اپنے ایمان کو برباد کر رہے ہیں, تباہ کر رہے ہیں. وہ اس وجہ سے کہ اپنے ایمان پر محنت نہیں کی, اپنے ایمان کو مضبوط نہیں بنایا. یاد رکھیں ایمان کی محنت کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. اگر دنیا کے اندر ہم ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے, ایمان کی دولت ہمارے ہاتھوں سے نکل گئی, اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں مَن يَرْتَدَّ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ, جو انسان اپنے ایمان سے پھر گیا, مرتد ہو گیا, فَيَمُتْ, اور اس کا انتقال ہو گیا, وَهُوَ كَافِرٌ, اور کفر کی حالت میں اس کا انتقال ہوا, فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ, اس کے تمام اعمال جتنے اس کے دنیا کے اندر کیے گئے تھے وہ سب کے سب بھی ختم کر دیے جائیں گے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کو جہنم کا ایندھن بنا دیا جائے گا. اس لیے میرے بھائیو آج چاروں طرف سے ہمارے ایمان کے اوپر حملے ہو رہے ہیں, ڈکیت ڈاکے ڈال رہے ہیں. ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے ایمان کی مکمل طور پر حفاظت کریں اور کسی اللہ والے کے ہاتھ میں اپنے ایمان اپنے ہاتھ کو دے دیں. اللہ رب العزت ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے. اللہ رب العزت ہم سب کو جب اس دنیا سے لے جائے تو ہم ایمان کی حالت میں اس دنیا سے جائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.